पिछले दिनों बोल टीवी पर एक नौजवान ने एक तंज़ो मज़ाह से भरपूर तकरीर की जिसका मौजू था कि अगर अर्तुगरुल पाकिस्तान का वज़ीर आज़म होता तो वो क्या करता। वो देखकर मैंने सोचा कि इस मौजू पर एक संजीदा गुफ्तगू भी होनी चाहिए ताकि ड्रामे का जो असल पैगाम है उसको भी समझने में मदद मिले। और याद रखिए कि ये ड्रामा बनाने वालों ने इसको एक मिशनरी जज्बे के साथ बनाया है, पैसा कमाने के लिए नहीं। और हमें भी चाहिए कि इसको सिर्फ एक एंटरटेनमेंट के तौर पर न लें बल्कि इसके असल पैगाम को समझें और उसके मुताबिक अपने फ़िक्र व अमल में मस्बत तब्दीली लेके आएं। पहले तो यह समझ लें कि अर्तुगरुल एक हक परस्त मर्द आज़ाद था। वो खुदा के सिवा किसी से डरने वाला और किसी के आगे झुकने वाला नहीं था और उसकी वफादारी इस्लाम के साथ थी। वो सारी उम्र हक के लिए लड़ता रहा, हक को गालिब करने की कोशिश करता रहा, इस्लाम के दुश्मनों को नीस्तो नाबूद करने और अदलो इंसाफ के क़याम के लिए कमर बस्ता रहा। इसलिए मैं पूरे यकीन से कह सकता हूँ कि अगर अर्तुगरुल पाकिस्तान का वज़ीर आज़म होता तो वो ये चंद काम ज़रूर करता। पहला काम तो ये कि अर्तुगरुल कौमी ज़ुबान उर्दू और उसकी तहज़ीब को तरवीज देता ताकि हमारी कौम जो आज तक अंग्रेज़ की ज़हनी ग़ुलामी से नहीं निकल सकी वो फ़िक्री तौर पर आज़ाद होती और अपनी ज़ुबान, तहज़ीब और सकाफ़त पर फ़ख्र करती, उसकी खुदी बुलंद होती। या इकबाल के बकौल कि अगर जमा हो मेरी कौम के जसूर व गयूर, कलंदरी मेरी कुछ कम सिकंदरी से नहीं। मुकाबले का इम्तिहान उर्दू में लिया जाता ताकि आम और गरीब पाकिस्तानियों के बच्चे और मदारस से दरस निज़ामी करके फ़ारिग होने वाले तलबा व तालिबात भी मुकाबले का इम्तिहान पास करते और सिविल सर्विस में आते और ब्यूरोक्रेसी में भी कोई मस्बत तब्दीली आती जो इस कौम को आज तक ज़हनी ग़ुलाम रखने के जुर्म में पूरी तरह शरीक है। शरीक जुर्म ना होते तो मुखबरी करते, या ये कहना चाहिए कि शरीक जुर्म ना होते तो बेहतरी करते। इस तरह अशराफिया और अवाम के दरमियान भी फासले कम होते। अंग्रेज़ी उतनी ही पढ़ाई जाती जितनी चीनी, फ़्रांसीसी और जर्मन अक़वाम अपने लोगों को पढ़ाते हैं ताकि बैनुल अक़वामी अमूर में अपना किरदार अदा कर सकें और ज़रूरी मवाद का अपनी ज़ुबान में तर्जुमा किया जा सके। दूसरा अहम काम जो अर्तुगरुल पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनकर करता वो तालीम और शऊर आम करने के लिए तालीमी एमरजेंसी लगा देता। तमाम मसाजिद को भी स्कूल का दर्जा दे दिया जाता। हर पढ़े लिखे शख्स, चाहे वो बिजनेसमैन हो, सरकारी मुलाजिम हो या घरेलू खातून, उस पर लाजिम होता कि वो पार्ट टाइम कुछ लोगों को पढ़ाए और इस तरह पूरी कौम को मस्बत फ़िक्र व अमल अपनाने और उनमें शऊर की बेदारी और उनको आला इखलाकी अक़दार की पासदारी करने की तरगीब दिलाई जाती। अवाम छोटी सोच और तासुबात से निकलते और आला व बरतर मकासद के साथ जीने का हुनर सीखते। लोग मसलकी, गिरोही, लिसानी और बरादरी के तासुबात से निकलते। उनमें अच्छे और बुरे लीडर में तफरीक करने की सलाहियत पैदा होती। वो नेक और शरीफ सियासी लीडर्स को सपोर्ट करते और जालिम और करप्ट लोगों को अपना लीडर बनाने से परहेज़ करते। इसी तरह मसाजिद और मदारिस को किसी ख़ास मसलक के साथ मंसूब करने की भी ममानियत होती। हरम पाक भी, अल्लाह भी, कुरान भी एक, कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसलमान भी एक। तीसरा काम जो अर्तुगरुल पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनकर करता वो ये होता कि वो आइन की दफ़ात 62 और 63 पर हकीकी मानों में अमल दरामद करवाता, जिसके मुताबिक पार्लियामेंट का मेंबर बनने के लिए ज़रूरी है कि उम्मीदवार सादिक और अमीन हो। ये हमारी बदकिस्मती है और कुछ हमारे शराफिया की कारस्तानी के अवाम का ये जहन बना दिया गया है कि आइन की इन दफ़ात पर अमल हो ही नहीं सकता, सादिक और अमीन लोग ढूंढे ही नहीं जा सकते, और अगर कोई इन दफ़ात पर अमल दरामद का मुतालबा भी कर दे तो उसका मजाक उड़ाया जाता है कि अकबर नाम लेता है खुदा का इस ज़माने में। हमारी इशराफिया का दोगलापन देखें कि एक तरफ तो हमारा दावा है कि हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियां दुनिया की बेहतरीन खुफिया एजेंसियों में से एक हैं और ISI के अलावा हमारे पास इंटेलिजेंस ब्यूरो और FIA जैसे इदारे हैं, तो ये कैसे मुश्किल है कि ये सारे इदारे अगर इलेक्शन कमीशन की मदद करें और सिर्फ नेक, सच्चे और खरे लोगों को आगे आने दें तो हमारी जान 2 नंबर झूठे और करप्ट सियासतदानों से न छूटे। होने को सब कुछ हो सकता है अगर हमारे हुक्मरानों, अशराफिया और ब्यूरोक्रेसी की नीयतें ठीक हों। हिम्मत करे इंसान तो क्या हो नहीं सकता, वो कौन सा उक़दा है जो वाह हो नहीं सकता। चौथा काम जो अर्तुगरुल पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनकर करता वो आइन व कानून की हुक्मरानी कायम करता।
ہر ادارہ آئین میں دیے گئے اختیارات کے تحت کام کرتا اور دوسرے اداروں کے معاملات میں بیجا مداخلت سے باز رہتا۔ اس سے عوام میں اداروں کی قدر و منزلت بھی قائم رہتی اور مسائل بھی پیدا نہ ہوتے۔ اور سب سے پہلے تو ہنگامی بنیادوں پر پولیس کے نظام میں اصلاحات نافذ کی جاتی، کیونکہ پولیس اور موجودہ عدالتی نظام نے عام آدمی کی زندگی جہنم بنا دی۔ پولیس کے نظام میں جوہری تبدیلی لائے بغیر ممکن ہی نہیں کہ عام آدمی کو بھی انصاف مل سکے اور اس کا بھی کوئی پرسان حال ہو۔ پولیس کو فوری طور پر سیاسی مداخلت سے پاک کیا جاتا، عدالتی نظام کو فعال بنانے کے لیے 24 گھنٹے عدالتوں کا کام جاری رہتا اور گلی محلے کی سطح پر کمیٹیاں بنائی جاتی تاکہ لڑائی جھگڑوں کا مقامی سطح پر پنچایتی نظام کے ذریعے ہی تصفیہ کر دیا جاتا اور گناہگاروں کو سزا دے دی جاتی۔ لوکل باڈیز کے نظام کو بھی بہتر اور مضبوط کیا جاتا تاکہ سماجی خدمت کے کام بھی بہتر طور پر سر انجام دیے جاتے اور نئی لیڈرشپ بھی پیدا ہوتی رہتی۔ میڈیا ایک بہت بڑا ہتھیار ہی نہیں بلکہ یہ تو دور جدید کا میدان جنگ بھی ہے۔ اب عوام کی ذہن سازی کر کے ان کو فکری اور نظریاتی طور پر تسخیر کیا جاتا ہے، جیسے 5th جنریشن وارفیئر کی مثال دی جاتی۔ اس لیے عوام کی ذہن سازی اور ان کی فکری اور نظریاتی تربیت کے لیے نظریاتی بنیادوں پر ڈرامہ اور فلم سازی کا کام کیا جاتا، اور اس کی بہترین مثال بھی ارطغرل ہے، جس نے دنیا بھر کے مسلمان نوجوانوں میں جذبہ حریت اور ایمانی جوش و ولولے کی لہر دوڑا دی ہے۔ ہماری نوجوان نسل کو سکھایا جاتا کہ اس ملک کے لیے ہمارے بڑوں نے کیا کیا قربانیاں دیں اور اس مملکت کو حاصل کرنے کا مقصد کیا تھا۔ قائد اعظم کی 11 اگست کی تقریر کو سیاق و سباق کے بغیر بیان کرنے اور اس میں سے زبردستی سیکولرزم برآمد کرنے کی بجائے قائد اعظم کی تقاریر اور ان کے بیانات اور ان کے اعلیٰ کردار کو نوجوان نسل کے ذہن نشین کرایا جاتا۔ ایک عظیم تر اور ناقابل تسخیر پاکستان کے قیام کے لیے تمام نوجوانوں کے لیے کم از کم درجہ کی فوجی تربیت لازمی قرار دے دی جاتی۔ ارطغرل اگر پاکستان کا وزیر اعظم بنتا تو یہ کام ضرور کرتا، اور 3 شعبوں میں تو وہ ہنگامی بنیادوں پر کام کرتا: تعلیم، انصاف اور صحت کے شعبوں میں۔ تعلیم اور انصاف کے نظام کی ہم بات کر چکے، صحت کے شعبے کو بہتر کرتے ہوئے اور عوام کے معیار زندگی کو بہتر کرنے کے لیے ان پر لازم کیا جاتا کہ وہ باقاعدگی سے ورزش کریں، کھیلوں کو فروغ دیا جاتا، گلی محلے میں سپورٹس کلب اور لائبریریاں قائم کی جاتی، اور بالخصوص نوجوانوں کو جسمانی ورزش والی کھیلوں کے ساتھ ساتھ مطالعے کی ترغیب بھی دی جاتی تاکہ وہ جسمانی اور ذہنی طور پر تندرست رہیں، کیونکہ قوی مومن کمزور مومن سے بہتر ہے، اور بڑی سوچ والا چھوٹی سوچ والے سے بہتر ہے، باشعور بے شعور سے بہتر ہے۔ عوام کو سادہ، قدرتی اور خالص غذاؤں کی طرف راغب کیا جاتا تاکہ جنک فوڈ سے ان کی جان چھوٹے۔ معاشرے کے ہر مرد و عورت پر لازم کیا جاتا کہ وہ ہر ہفتے اپنے اوقات میں سے چند گھنٹے نکال کر جسمانی مشقت والا کام ضرور کریں، اور محلے، مسجد یا پارک وغیرہ کی صفائی یا پودوں کی تراش خراش جیسے کاموں میں معاونت کرے۔ اس طرح پوری قوم نہ صرف صفائی کا اہتمام کر سکتی بلکہ اپنے اپنے علاقے کی خوبصورت تزئین و آرائش کا کام بھی کرتی اور صحت مند بھی رہتی۔ نوجوانوں کو سکھایا جاتا کہ محنت کر کے روزی کمانا بھی عبادت ہے، اور محنت کر کے رزق حلال کمانے والا کوئی کام بھی چھوٹا یا نیچ نہیں ہوتا۔ ان کو سکھایا جاتا کہ کسی ملٹی نیشنل کمپنی کے جنرل مینیجر لگنے سے کہیں بہتر ہے کہ تم اپنے ذاتی ٹھیلے کے چیف ایگزیکٹو بن جاؤ، اور انہیں بتایا جاتا کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امیر ہونے کا فارمولہ بتایا ہے کہ تم تجارت کو لازم پکڑو، اس میں تمہاری روزی کے 9 حصے ہیں۔ ناظرین، یہ چند ضروری کام ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ارطغرل یا محمد علی جناح یا ان جیسا کوئی مرد حر پاکستان کا وزیر اعظم بنتا تو ضرور کرتا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو لگے کہ یہ سب باتیں دیوانے کا خواب ہیں اور ان کا ہونا ناممکن ہے، لیکن یاد رکھیے گا مایوسی بھی گناہ ہے اور امید مرد مومن ہے خدا کے رازدانوں میں، اور نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی۔ ہر کام کا آغاز سوچ ہی سے ہوتا ہے۔ اقبال کے خواب ہی کا نتیجہ یہ پاک سرزمین ہے، اور اقبال ہی نے ہمیں بتایا ہے کہ جہان تازہ کی افکار تازہ سے ہے نمود، کہ سنگ و خش سے ہوتے نہیں جہاں پیدا۔ اور پھر اس نے کہا اپنی دنیا آپ پیدا کر اگر زندوں میں ہے، سر آدم ہے ضمیر کن فقاں ہے زندگی۔ پاکستان کا قیام اللہ کے معجزوں میں سے ایک معجزہ ہے۔
انشاءاللہ یہ عظیم تر بنے گا اور امت مسلمہ کی پشت بانی کرنے کا فریضہ بھی سر انجام دے گا۔ اگر ہم خود کو نہیں بدلیں گے اور اس وطن کی خدمت کرتے ہوئے اس کو عظیم تر نہیں بنائیں گے تو یہ کام وہ کریں گے جن کو خدا یہ توفیق دے گا، لیکن بہرحال یہ کام ہو کر رہنا ہے۔ قرآن کا پیغام یاد رکھیے گا کہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال خدا اپنی حالت کے بدلنے کا۔ انہی گزارشات کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان ہمیشہ پائندہ باد۔